बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में जी हम बात करेंगे पैसेंजर्स के हकूक़ की। वो पैसेंजर चाहे बाई रोड ट्रैवल कर रहे हों, बाई ट्रेन ट्रैवल कर रहे हों या बाई एयर ट्रैवल कर रहे हों, इन सब को हकूक़ जो हैं वो मैसर होते हैं। अब कौन कौन से हकूक़ होते हैं जिनका आम मुसाफिरों को या आम इंसान को पता नहीं होता। अब बारी बारी मैं इनके बारे में आपको बताता हूँ कि जो बाई रोड ट्रैवल करते हैं, जो बसेस से ट्रैवल करते हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ट्रैवल करते हैं, उनको क्या क्या हकूक़ हासिल होते हैं। सबसे पहली बात जो है वो ये है कि जो भी बाई रोड ट्रैवल करते हैं, बसेस से ट्रैवल करते हैं या किसी भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ट्रैवल करते हैं, तो उनकी इंश्योरेंस जो होती है वो जिस बस में या जिस गाड़ी में सफ़र करते हैं वो कंपनी या उस ट्रांसपोर्ट की तरफ से इंश्योरेंस उसकी होती है। मतलब जो भी आप टिकट लेते हैं उस कंपनी से, तो उसमें इंश्योरेंस फ़ीस जो होती है वो शामिल होती है। तो खुदा ना खास्ता अगर आपका एक्सीडेंट हो जाता है, अगर आप ज़ख्मी होते हैं या कोई बंदा कोई मुसाफिर फौत हो जाता है, तो जो कंपनी होती है, ट्रांसपोर्ट कंपनी होती है, वो आपको इंश्योरेंस फ़ीस देने की पाबंद होती है। मतलब मरने की सूरत में जिस तरह आमतौर पर स्टेट लाइफ कंपनी होती है या बाकी इंश्योरेंस कंपनीज़ होती हैं, मरने की सूरत में, हादसाती मौत की सूरत में आपको कंपनी जो है वो इंश्योरेंस की रकम अदा करती है। बिल्कुल इसी तरह जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो भी आपको जो है ज़ख्मी होने की सूरत में या किसी भी हादसे की सूरत में या फौत होने की सूरत में आपको इंश्योरेंस की रकम आपको अदा करने की पाबंद होती है। अच्छा, ये तो होगी आपकी मतलब एक इंसान की, बंदे की जो है इंश्योरेंस। आपके जो सामान होता है, आपका जो लगेज होता है, जो आप सामान वगैरह कैरी करके लेके जा रहे होते हैं बैग में या किसी भी सूरत में, तो उसकी भी जो होती है वो इंश्योरेंस होती है। अगर इन केस वो गुम हो जाता है, कंपनी की तरफ से गुम हो जाता है, या बाज़ औक़ात जो है वो एक गाड़ी में होता है तो आप उतरते हैं और आपको सामान नहीं मिलता, लोडिंग की सूरत में लोडिंग वो किसी और गाड़ी में हो जाती है, या कोई भी वजह बन के आपका सामान जो है मिसप्लेस हो जाता है, तो अक्सर टैग्स पे लिखा होता है। अब मेरे पास यहाँ पे एक टैग पड़ा हुआ है। अब ये टैग है, इसकी पिक्चर जो है ना स्क्रीनशॉट में आपको शेयर कर दूंगा। अब इसके ऊपर जो है वो लिखा हुआ है कि कंपनी इस टैग पर जो है ना 4000 की मालियत के सामान की जो है वो ज़िम्मेदार है। इससे ज़्यादा अगर मालियत का सामान होगा तो उसके लिए आपने कार्गो ऑफिस लिखा हुआ है कि जी रब्ता करें। मतलब अगर आपका सामान कोई गुम हो जाता है, आपके बैग में कोई कपड़े चपड़े हैं या कोई चीज़ है और वो गुम हो जाती है, तो आपको वो जो कंपनी होगी वो आपको 4000 मालियत की, या कुछ जो है लिखा होता है कि जी 2000 मालियत तक के सामान की जो है वो मालियत देने की पाबंद होगी। लेकिन आपने क्या करना है, अगर आपका सामान अगर कीमती है तो बेहतर यही होगा कि आप कार्गो ऑफिस से अब अपने सामान का कार्गो करवाएं। ठीक है, उसके चार्जेस तो पे होंगे, लेकिन इन केस अगर आपका सामान गुम हो जाता है या कंपनी की तरफ से या किसी भी तरफ से या चोरी हो जाता है, तो आप वो जो कंपनी होगी वो आपको उसकी मालियत देने की पाबंद होगी। आप उसे जो चार्जेस हैं वो से ले सकते हैं। अच्छा जी, अब हम बात करते हैं बाई ट्रेन पैसेंजर जो ट्रैवल करते हैं उनकी। तो चाहे आप किसी भी ट्रांसपोर्ट से आप सफ़र कर रहे हो, आपकी इंश्योरेंस होती है। आप जो टिकट परचेज़ करते हैं ट्रेन की, उसके ऊपर बाकायदा इंश्योरेंस की फ़ीस जो होती है वो चार्ज की जाती है। इंश्योरेंस की जो चार्जेस होते हैं वो आप पे करते हैं। इन केस हादसे की सूरत में या आपके मरने की सूरत में जो है वो कोई भी मिसहैप हो जाता है, तो जो ट्रेन होगी या गवर्नमेंट होगी, ट्रेन का जो शोबा है वो आपको जो है वो चार्जेस पे करेगा, वो आपको इंश्योरेंस की जो रकम होगी वो अदा करेगा। आपने पिछले दिनों वाक़या देखा होगा कि ट्रेन का हादसा हुआ था। शेख रशीद जो अभी भी जो है वो वज़ीर रेलवे है, तो हुकूमत ने ऐलान किया था कि जो मरने वाले हैं या ज़ख्मी हैं उनको 10 लाख या 15 लाख तक जो है वो रकम अदा की जाएगी। लेकिन जब रिपोर्ट सामने आई, पता लगा जो अदायगी हुई वो पता लगा जी इंश्योरेंस की रकम से वो अदा की गई, और जितनी अनाउंस की गई थी हुकूमत की तरफ से उससे भी कम जो है वो रकम अदा की गई। तो यानी कि आप इससे ये नतीजा निकाल सकते हैं कि अगर कोई हादसा हो जाता है तो हादसे की सूरत में आपकी इंश्योरेंस हुई होती है। हर पैसेंजर की जो होती है वो इंश्योरेंस होती है। तो अगर कोई भी हादसा होता है किसी भी शख्स का, तो वो इंश्योरेंस की रकम जो है वो क्लेम कर सकता है उस इदारे से। अब बिल्कुल इसी तरह अगर कोई बाई एयर ट्रैवल करते हैं कोई मुसाफिर, तो उनके हकूक़ जो हैं वो बाकी बाई रोड और बाई ट्रेन से ज़्यादा होते हैं,
کیونکہ ان کی جو ٹکٹ ہوتی ہے اس کی ویلیو بھی زیادہ ہوتی ہے، تو جس لحاظ سے جتنی ٹکٹ ویلیو زیادہ ہوتی جاتی ہے اس لحاظ سے آپ کے حقوق بھی زیادہ ہوتے جاتے ہیں۔ تو اگر ان کیس آپ کو طیارے کو کوئی حادثہ پیش آتا ہے خدا نخواستہ، تو پھر بھی وہ جو کمپنی ہوتی ہے وہ آپ کو ہرجانہ دینے کی پابند ہوتی ہے، انشورنس کی رقم دینے کی پابند ہوتی ہے۔ اور اگر آپ کا سامان گم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے دوران جو کہ اکثر لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ سامان کسی اور ایئر لائن میں چلا جاتا ہے اور آپ کسی اور ایئر لائن میں آ رہے ہوتے ہیں اور آپ کا سامان اگر پھر بھی نہیں ملتا، تو اس صورت میں جو ہے وہ جو کمپنی ہوتی ہے، جو ایئر کمپنی ہوتی ہے، وہ آپ کو 50,000 سے لے کر 1.5 لاکھ تک کی مالیت دینے کی پابند ہوتی ہے۔ اچھا جی، یہ تو ہو گئے کہ آپ اگر ٹریول کر رہے ہیں اور خدا نخواستہ آپ کے ساتھ حادثہ پیش آتا ہے یا آپ کا سامان گم ہو جاتا ہے، تو اس صورت میں آپ کو قانون آپ کی سیفٹی کے لیے کیا کہتا ہے۔ اور اگر آپ سفر کر رہے ہیں اور آپ کے ساتھ ڈرائیور یا کنڈکٹر جو ہے عام طور پر بدتمیزی کرتے ہیں یا جو قانون کے خلاف کوئی کام کرتے ہیں، تو تب آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ میں آپ کو پریکٹیکل اپنی ایگزامپل دیتا ہوں۔ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ موٹر وے پہ ٹریول کر رہے ہیں اور موٹر وے پہ جو ہے وہ سواریاں زیادہ بٹھا دیتے ہیں یا فولڈنگ والی سیٹ پہ بٹھا دیتے ہیں، یا بہت زیادہ جو ہے کچھ لوگ بیچ میں کھڑے ہوتے ہیں، تو اس صورت میں آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ آپ کو جیسے ہی آپ ٹریول کر رہے ہوں تو سائڈ سے آپ دیکھ سکتے ہیں فون نمبر لکھا ہوا نظر آئے گا۔ فون نمبر لکھے ہوئے عام طور پر موٹر وے پولیس کے نظر آتے ہیں۔ اب وہ فون نمبر آپ نوٹ کریں، موٹر وے پولیس کو کال کریں، اس کا گاڑی نمبر جو عام طور پر ٹکٹ پہ بھی لکھا ہوتا ہے، نہیں تو آپ ڈرائیور سے یا کنڈکٹر سے بھی پوچھ سکتے ہیں، آپ وہ نمبر گاڑی کا موٹر وے پولیس کو بتائیں، تو آگے جہاں پہ موٹر وے پولیس اویلیبل ہوگی تو اس گاڑی کو روکیں گے اور باقاعدہ آپ کو ریلیف جو ہے وہ فراہم کیا جائے گا۔ اچھا، اور آپ کو عام طور پر مسافر کو یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر میں کمپلین کروں گا تو اس کے بعد گاڑی والے پتہ نہیں میرے ساتھ کیا کریں گے، تو اس چیز کی ٹینشن نہ لیں۔ موٹر وے پولیس والوں کا کام یہ ہوتا ہے کہ اول تو وہ وارننگ دیتے ہیں اس گاڑی والے کو، اگر پھر بھی آپ کے ساتھ مس بیہیو کرے آپ کال کر سکتے ہیں۔ تو دوسرا یہ ہے کہ اگر کیس سویئر ہوتا ہے، آپ کا شدید نوعیت کا ہوتا ہے، تو وہ گاڑی سے آپ کو اتار کے پیچھے کسی بھی آنے والی گاڑی میں آپ کو بٹھا دیتے ہیں۔ تو اس چیز کی آپ نے ٹینشن نہیں لینی کہ جو ہے اگر میں کمپلین کروں گا، میں کال کروں گا تو گاڑی والے مجھے جو ہے اتار دیں گے، میں اپنی ڈیسٹینیشن پہ، اپنی منزل پہ کیسے پہنچ پاؤں گا۔ اچھا، اگر تو آپ ہائی وے پہ سفر کر رہے ہیں تو ہائی وے پہ آپ کو کیا کرنا چاہیے، اس کے لیے میں آپ کو پریکٹیکل ایگزامپل اپنی دیتا ہوں کہ میں ایک دفعہ ٹریول کر رہا تھا ملتان کی طرف، تو اے پی وی پہ میں ٹریول کر رہا تھا، مجھے اپنے والد صاحب کے چیک اپ کے لیے جانا تھا ہاسپٹل، تو کیونکہ ٹائمنگ جو تھی وہ فکس تھی، 9 بجے وہاں پہ پہنچنا تھا، تو 7 بجے میں روانہ ہوا وہاں سے۔ تو اے پی وی پہ کیونکہ جو فرنٹ سیٹ ہوتی ہے اس پہ ایک سواری بٹھانے کی اجازت ہوتی ہے، تو اس ڈرائیور نے کیا کیا، 2 سواریوں کو بٹھا دیا۔ اب میں تھا اور ایک اور بندہ تھا، اس کو بٹھا دیا۔ تو اس ٹائم تو واویلا کیا کہ 2 بندے آپ نہیں بٹھا سکتے، لیکن سواریاں بھی پوری ہو چکی تھیں، روانہ ہو گئے۔ اب اس کے بعد میں نے کیا کیا کہ اب آپ بھی یہ کام کر سکتے ہیں کہ انٹرنیٹ ہر کسی کے پاس ہوتا ہے، تو میں نے گوگل کیا، جو اس علاقے کا ڈی ایس پی ٹریفک پولیس کا نمبر تھا وہ میں نے نکالا، وہ میں نے نکال کے میں نے ان سے پہلے پوچھا کہ جی اگر اے پی وی پہ اگر فرنٹ سیٹ پہ 2 سواریاں اگر کوئی ڈرائیور زبردستی بٹھاتا ہے تو اس بارے میں قانون کیا کہتا ہے۔ تو اس نے میری لوکیشن پوچھی کہ آپ ابھی کہاں پہ پہنچے ہیں، میں نے اس کو لوکیشن بتائی کہ میں ابھی جو ہے نا اس جگہ پہ پہنچا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ جی آگے ٹریفک پولیس کیونکہ ہر جگہ پہ ہوتی ہے، اکثر ناکوں پہ ہوتی ہے، اکثر ٹول پلازا کے پاس ہوتی ہے، یا مختلف لوکیشن انہوں نے سیٹ کی ہوتی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ جی ہم گاڑی نمبر وغیرہ بتائیں۔ تو خیر کرتے کرتے جو ہے نا، جیسے میں نے کال اینڈ کی اس کے بعد، تو ڈرائیور جو پہلے بدتمیزی کر رہا تھا یا تڑیاں لگا رہا تھا، اس کے بعد اس نے گاڑی روکی اور منتوں پہ آ گیا کہ جی اس کے بعد آئندہ نہیں ہوگا۔ میں نے اسے کہا، میں نے کہا آگے آپ 2 سواریاں بٹھا سکتے ہیں، اس نے کہا نہیں آئندہ نہیں بٹھاؤں گا، اور فوراً جو ہے نا اس نے سیٹ وغیرہ بھی ایڈجسٹ کی، پیچھے ایک سواری کو جو آگے فرنٹ پہ بیٹھی ہوئی تھی اس کو بھی پیچھے بٹھا دیا، شفٹ کرا دیا۔
تو مطلب اگر کوئی بھی آپ کے ساتھ کسی بھی قسم کا مسئلہ ہوتا ہے، آپ اس علاقے کا جو ڈی ایس پی ہوتا ہے یا کوئی بھی ٹریفک پولیس کا آپ نمبر وہاں سے نکالیں، گوگل کریں، اور اگر آپ کے پاس نہیں بھی ہوتا تو گوگل کر کے آپ اس علاقے کے ڈی ایس پی کو یا جو بھی متعلقہ اے ایس آئی ہوتا ہے یا کچھ بھی، اس کو آپ کال کر کے تو آپ اپنا مسئلہ جو ہے وہ حل کروا سکتے ہیں۔ اگر پھر بھی حل نہیں ہوتا تو جو ٹرانسپورٹ ہوتے ہیں، ٹرانسپورٹ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، سیکٹری ٹرانسپورٹ کو بھی ہر صوبے کا جو ہے، ہر ضلع کا بھی سیکٹری ہوتا ہے اور ہر صوبے کا بھی سیکٹری ہوتا ہے۔ اگر صوبے کی سطح پر ہو تو آپ صوبے کی سطح پہ سیکٹری سے رابطہ کر سکتے ہیں ٹرانسپورٹ کے، اور اگر آپ کے ضلع کی سطح پر ہو تو آپ ضلع کے سیکٹری سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں اور ان کو درخواست دے سکتے ہیں، اور آپ کا پراپر جو ہے وہ مسئلہ حل ہوگا۔ آج کل جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ سٹیزن پورٹل بھی آپ کے پاس اویلیبل ہے۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی بھی اس طرح مس بیہیو کرتا ہے تو آپ اس گاڑی کے اندر کی باہر کی جو اس کی نمبر پلیٹ ہوتی ہے، نمبر اس کا نوٹ کریں اور کمپلین کریں، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا۔ اس طرح کی اگر آپ کو کوئی بھی گائیڈ لائن چاہیے، اگر کوئی بھی قسم کی رہنمائی آپ کو چاہیے ہوتی ہے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، اور اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کر دیں۔